Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you were watching my YouTube channel All Pak Forces. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम पाकिस्तान स्टडीज़ एमसीक्यूज़ के पार्ट नंबर 33 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा फर्स्ट एमसीक्यूज है द फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वाज, यानी अगर हम पाकिस्तान की हिस्ट्री की बात करें तो इसमें हमारे पास जो फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर थी वो कौन थी। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, मीन बेनज़ीर भुट्टो। स्टूडेंट्स, बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की 11 और इस तरह 13 प्राइम मिनिस्टर रह चुकी है। अगर हम 11 नंबर की बात करें तो ये 1988 से लेके 1990 तक पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर थी, जबकि दोबारा जब ये 13 प्राइम मिनिस्टर बनी अब पाकिस्तान की तो ये 1993 से लेके 1996 तक पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर थी। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलोंग करती थी और ये हमारे पास जो है 2007 में असैसिनेट की गई थी। एक्सक्यूज नंबर 2 है हमारा द हाइट ऑफ मीनार पाकिस्तान इज़ ब्लैंक फीट। मीनार पाकिस्तान की हमारे पास जो टोटल हाइट है वो कितनी है। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मीन 230 फीट। अब स्टूडेंट्स, बाज़ बुक्स के मुताबिक ये जो हाइट है 196 मीटर्स बताई जा रही है, लेकिन अगर हम मीनार पाकिस्तान के बेस को भी इंक्लूड करें तो फिर हमारे पास 230 फीट बनती है। मीनार पाकिस्तान की लोकेशन की अगर हम बात करें तो ये लाहौर पंजाब में लोकेट है। इस तरह अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें तो अब द फर्स्ट टाइम इस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की गई थी 1960 में और ये कंप्लीट हुआ है 1968 में। और इसमें हमारे पास करारदाद मकासद यानी लाहौर रेजोल्यूशन भी पेश किया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा द कोल्डेस्ट प्लेस इन पाकिस्तान इज। पाकिस्तान में सबसे ठंडी जगह कौन सी है। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, मीन्स स्कर्दू। कहा जाता है कि जो गिलगित बल्तिस्तान है ये सबसे ठंडे इलाकों में से आता है। यहाँ पर अगर हम स्कर्दू की टेम्परेचर की बात करें तो -20 से लेके -65 तक की जो है टेम्परेचर गिरता है। इस तरह स्टूडेंट्स हमारे पास जो सेकंड जो है हम मोस्ट जो है कोल्ड सिटी है वो हमारे पास आती है क्वेटा। क्वेटा में भी काफ़ी बर्फ़बारी होती है। मरी हमारे पास जो है सबसे ज़्यादा रेनियस प्लेस है पाकिस्तान का। इस तरह अगर हम पाकिस्तान की सबसे हॉट प्लेस की बात करें तो वो हमारे पास है जैकबाबाद। नंबर 4 है हमारा व्हाट इज़ द नेशनल फ्लावर ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का नेशनल फ्लावर या फूल कौन सा है। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, मीन जैस्मीन। इस तरह पाकिस्तान की कौमी खेल की बात करें तो वो हमारे पास है हॉकी। नेशनल सालन की बात करें वो हमारे पास है हलीम। नेशनल जूस की बात करें वो हमारे पास है शुगर केन जूस। इस तरह पाकिस्तान के नेशनल एनिमल की बात करें तो वो है मारहोर। नेशनल बर्ड हमारे पास है चकोर। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारा फर्स्ट सेंसस ऑफ पाकिस्तान वाज हेल्ड इन। सेंसस मीन मर्दमशुमारी। अब पाकिस्तान में हमारे पास जो फर्स्ट सेंसस थी वो की गई थी 1951 में। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी। लास्ट टाइम की बात करें तो मई मंथ था और 2023 में सेंसस की गई थी। इस तरह पाकिस्तान में हमारे पास सेकंड सेंसस 1961 में, थर्ड 1972 में, फोर्थ 1981 में, फिफ्थ हमारे पास 1989 में और इस तरह सिक्स की बात करें तो वो 2017 में। एक्सक्यूज नंबर 6 है हमारा द फर्स्ट कैप्टन ऑफ पाकिस्तान टीम वाज। पाकिस्तान टीम के फर्स्ट कैप्टन कौन थे। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, मीन हफीज़ करदार।
اس طرح ریسنٹلی ٹیسٹ میچ کے جو ہمارے پاس کیپٹن ہے وہ ہے شان مسعود، اور T20 کو شاہین افریدی ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ کیوز نمبر 7 ہے ہمارا نیشنل اسپورٹ آف پاکستان از۔ جس طرح میں نے آپ کو MCQs نمبر 5 میں بتایا کہ پاکستان کا نیشنل اسپورٹ ہمارے پاس ہے ہاکی۔ جس طرح پاکستان کرکٹ کو جو ہے وہ آپریٹ کرتی ہے PCB، تو اس طرح ہاکی کو آپریٹ کرتی ہے پاکستان ہاکی فیڈریشن، جسے ہم سمپلی PHF سے ڈینوٹ کرتے ہیں۔ فار دی فرسٹ ٹائم ان لوگوں نے میچ کھیلا تھا 1948 میں، اور یہ ہمارے پاس ایشین ہاکی فیڈریشن کے فاؤنڈر ہے۔ پاکستان ہاکی ٹیم ہمارے پاس ایک سکسیسفل ٹیم رہی ہے، جنہوں نے 1971 کا ورلڈ کپ، 1978 کا ورلڈ کپ، 1982 کا ورلڈ کپ اور اس طرح 1994 کے ورلڈ کپ جیتے ہیں۔ نمبر 8 ہے ہمارا اسٹیٹ بینک آف پاکستان واز اناگوریٹڈ بائی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کس نے بنایا تھا؟ تو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، مین قائد اعظم۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو ہم سینٹرل بینک آف پاکستان بھی کہتے ہیں، جو 1948 میں بنایا گیا تھا۔ اس کے ہیڈ کوارٹرز ہمارے پاس ہے کراچی میں، اور یہ فار دی فرسٹ ٹائم 7 جنوری 1948 کو اوپن کیا گیا تھا۔ نمبر 9 ہے ہمارا ہائیسٹ ماؤنٹین پیک آف پاکستان K2 از لوکیٹڈ ان۔ K2 اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ہمارے زمین پر سیکنڈ لانگسٹ جو ہے وہ کیا ہے؟ پہاڑ ہے، جس کا اپنا جو ریئل نیم ہے وہ ہے گاڈون آسٹن۔ یہ ہمارے پاس 8611 میٹر لمبا ہے، اور یہ ہمارے پاس ماؤنٹ ایوریسٹ کے بعد دوسرا بڑا پہاڑ ہے، اور یہ ہمارے پاس آتا ہے کراکورم رینج میں۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے۔ نمبر 10 ہے ہمارا بلینک سجسٹڈ دا نیم آف پاکستان ان 1933۔ پاکستان کا نیم کس نے سجیسٹ کیا تھا 1933 میں؟ سو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، مین چودھری رحمت علی نے۔ چودھری رحمت علی، ان کا ایک پمپلیٹ بھی بڑا مشہور ہے، نا اور نیور، جو انہوں نے دو قومی نظریے سے نکالا تھا۔ دو قومی نظریہ کس نے پیش کیا تھا؟ وہ تھے سر سید احمد خان۔ ایکسکیوز نمبر 11 ہے ہمارا پاکستان بیکم اے ممبر آف دی یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن ان۔ جس طرح دنیا میں ڈیفرنٹ آرگنائزیشن ہے، تو یہ بھی ایک آرگنائزیشن کا نام ہے یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن، اور پاکستان اس کا حصہ بنا تھا 30 ستمبر 1947 کو۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ ایکسکیوز نمبر 12 ہے ہمارا وٹ از دا نیشنل لینگویج آف پاکستان۔ پاکستان کی نیشنل لینگویج کون سی ہے؟ سو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، مین اردو۔ اس طرح آفیشیل لینگویج پاکستان کی انگلش ہے۔ نمبر 13 ہے ہمارا ہو واز دی فرسٹ پرائم منسٹر آف بنگلہ دیش۔ بنگلہ دیش کے فرسٹ پرائم منسٹر کون تھے؟ سو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، مین شیخ مجیب۔ شیخ مجیب کا پورا نام تھا شیخ مجیب الرحمن، جن کو بنگا باندھو کے نام سے بھی جانتے تھے۔ بنگا باندھو مین بنگلہ دیش لور۔ یہ ہمارے پاس 1971 سے لے کے 1975 تک جو ہے پرائم منسٹر رہے ہیں، پھر 1975 میں اس کو اساسینیٹ کیا گیا۔ 14 ہے ہمارا ایسٹ پاکستان واز سپریٹڈ آن 16 دسمبر بلینک۔ ایسٹ پاکستان جو ہے وہ کب سپریٹڈ کیا گیا؟ تو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، مین 1971 میں۔ نمبر 15 ہے ہمارا کانسٹیٹیوشن آف 1973 ان 4 سٹون۔ کانسٹیٹیوشن ہمارے پاس ایک سیٹ آف رولز ہوتے ہیں جس پر ایک اسٹیٹ رن کرتا ہے۔ 1973 کا ہمارے پاس جو آئین ہے، جو کانسٹیٹیوشن ہے، یہ ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا۔ اب اس کا انفورس کیا گیا تھا 14 اگست 1973 کو۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی۔ 1973 کا اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو آئین تھا، یہ بنایا گیا تھا 23 اکتوبر 1972 کو، ریٹیفائڈ کیا گیا تھا 10 اپریل 1973 کو، اور اس طرح ہمارے پاس جو یہ انفورس کیا گیا تھا 14 اگست 1973 کو۔ اس سے پہلے 1956 اور 1962 کے آئین بھی تھے جو بعد میں ختم کیے گئے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے پاکستان اسٹڈیز کے MCQs۔ امید کرتا ہوں آپ کو تمام MCQs کلیئر ہوئے ہوں گے، اور اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی بھی کنفیوژن ہو، کوئی بھی ڈاؤٹ ہو، تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں۔
تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔